موجودہ دور میں بیت الخلاء کا گھروں کے اندر بلکہ کمروں کے اندر اٹیچ بات کی شکل میں ہونا شرعی اعتبار سے صحیح ہے؟ کیا نبی کے اور صحابہ کے زمانے میں بیت الخلاء گھروں سے باہر ہوا کرتے تھے؟ بھائی اس زمانے میں بیت الخلاء اس اسٹائل کے ہوتے ہی نہیں تھے، گاؤں دیہاتوں کے بیت الخلاء گھر کے اندر ہو ہی نہیں سکتے، کیونکہ وہ جتنی رپورٹیں ہیں وہ سب ادھر ہی پیش ہوتی ہیں، تو وہ تو ناممکن ہے، اس میں تو بدبو آئے گی۔ اب جو جس اسٹائل کے واش روم بن رہے ہیں اس میں بدبو نہیں ہوتی، اس میں گندگی نہیں ہوتی، وہ اگر اٹیچ باتھ روم کی شکل میں بھی ہوں تو کوئی اس میں حرج نہیں، اور بہت اچھی بات ہوگی کہ ایگزاسٹ فین بھی لگاتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس دور میں اس طرح نہیں آبادی نہیں تھی نا اس طرح کی، اور اس طرح بند گھر نہیں ہوا کرتے تھے۔ بیت الخلاء کا شیاطین کی پناہ گاہ ہوئی بھی ثابت ہے، تو بیت الخلاء کا دروازہ جب بند ہو تو شیطان بھی اندر۔ اصل میں بیت الخلاء میں شیاطین اس لیے ہوتے ہیں کہ شیاطین بدبو کی جگہ پر آتے ہیں، بدبو اگر نہیں ہوگی بیت الخلاء میں تو شیطان بھی نہیں آئے گا، اگر صفائی